اور میرے ساتھیوں اور مسلمانوں, مسلمانوں میں تمہیں گواہ دیتا ہوں, میں تمہیں اللہ تعالیٰ کے حاضر ناظر کر کے گواہ دیتا ہوں کہ مجھے اقتدار کا حوث نہیں تھا. میں نے اقتدار کی کرسی پہ پہلے ٹھوک کے تاش کر کے باہر پھینک کے رکھا تھا. اقتدار کا حوث نہیں تھا. میں دیکھ رہا تھا, میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کے لیے ایک تباہی آ رہی ہے. میں سیاسی جائزہ لے رہا تھا. مجھے معلوم تھا کہ یہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے, یہ حال نہیں ہو سکیں گے. ان میں وہ اہلیت نہیں ہے, ان میں وہ سیاسی قابلیت نہیں ہے, یہ آواز کے نمائندے نہیں ہے. یہ کام کو بگاڑیں گے, یہ کام کو بنائیں گے نہیں. ان کو سیاست کی کوئی سمجھ نہیں ہے. اس لیے میں کہہ رہا تھا او خدا کے لیے عوام کو, عوام کے نمائندوں کو اقتدار دے. کیوں میں اقتدار چاہتا تھا؟ میں اقتدار بذات خود ذوالفقار علی بھٹو کے لیے نہیں چاہتا تھا. میں اقتدار غریبوں کے لیے چاہتا تھا. میں اقتدار بیرت کشوں کے لیے چاہتا تھا. میں اقتدار عوام کے لیے چاہتا تھا. میں اقتدار عام کے لیے چاہتا تھا. قوم دنیا کا لوہا بنے گی, قبول ہے آپ کو؟ اس قوم کو دنیا کا لوہا بنا کے کرے گی تو خدمت کرو گے, محنت کرو گے, لو گے, مرو گے, جدوجہد کرو گے, ایمان سے کرو گے, خدا کی قسم کرو گے.